ایمان کے دو جزو ہیں، ایمان اور ایمان اور اس کے بعد میں محمد رسول اللہ سنت ہے. اب اس کے بعد میں نمبر آتا ہے نماز کا. نماز پر روشنی ڈالنے کے لیے میں مدرسے کے دوسرے طالب علم محمد علی شکیل شیخ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آ کر نماز پر روشنی ڈالے، اور تمام بھائیوں سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تھوڑا صبر اور استقلال کے ساتھ بیٹھے رہے. انشاءاللہ ابھی چند بچے باقی ہے، ان کی تقریریں ہونے کے بعد میں ہمارے جلسے کا اختتام ہوگا. لیکن بچوں نے اتنی محنتوں سے جب تقریریں یاد کی ہے تو آپ لوگ سنیں اور ان کی حوصلہ افزائی فرمائیں. محمد علی شریف شکیل شیخ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمد و نصلی علی رسول کریم، اما بعد، قال اللہ تبارک و تعالی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقیم الصلاۃ کو ایک تزار سے تو کیا سمجھتا ہے، کو ایک تزار سے تو کیا سمجھتا ہے، ہزار قرضوں سے لیتا ہے آدمی کو نجات. جناب صدر جلسہ، معزز علماء کرام اور معزز ساتھیوں، اسلام کی بنیاد چار باتوں پر ہے، جن میں تعلیم کے بعد نماز ہے. نماز اسلام کا بنیادی رکن ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان اور کافر میں نماز کا فرق ہے. نماز مومن کی معراج ہے. جس نے نماز کو قائم کی اس نے دین کو قائم کیا، جس نے نماز کو چھوڑ دیا اس نے دین کو جا دیا. روزی کی برکت مدد کی نماز میں ہے، مگر آج ہم نمازیں چھوڑ کر تعویذوں میں برکت طلب کر رہے ہیں. بھلا کیسے پا سکتے ہیں؟ اس نے نماز کی پابندی ضروری ہے. نماز چہرے کا نور ہے. نماز پڑھنے والوں کا چہرہ وضو کی وجہ سے نورانی رہتا ہے. نماز کو چھوڑ کر کتنے بھی پہنے کریم لگا لو، منہ بصورت ہی رہے گا. نماز پڑھیں گے تو کوئی کریم لگانے کی ضرورت نہیں. اللہ نماز کا نور آپ کے چہرے سے ظاہر کرے گا. اس لیے آؤ سب مل کر یہ ارادہ رکھو گے، چاہے کتنے بھی بیزی رہے اور کتنا بھی کام رہے، نماز ہر حال میں پڑھیں گے. بولو انشاءاللہ. اللہ ہمارے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ معصوم بچہ، یہ جو میں آپ سے کہا، ابو بکر، عثمان، علی جو ہمارے پاس میں ہیں، یہ انہی میں کی ایک کڑی ہے، اس کا نام علی ہے.